अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। आज एक नई कहानी मिसबाई साहब की लेके हम हाजिर हो गए हैं। तो उसके बाद जो इंजीनियर साहब ने इंजीनियरिंग की है उसकी तो क्या ही बात है। तो मिलके या सिर्फ वीडियो देखते हैं पहले, उसके बाद उस पर फिर बात करते हैं। अब मुर्शिद पाक का भी जिक्र हुआ है तो वो भी तबरकन कर देते हैं। मुर्शिद पाक की फरमाने ने ये रिसाला है कुशैरिया, इमाम अबुल कासिम कुशैरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, उसमें आप लिखते हैं हजरत शब मरवजी रहमतुल्लाहि तआला एक बुजुर्ग हुए, मते हैं हजरत कि मेरा दिल ना गोश्त खाने को चाहा, मैंने एक दिरहम का गोश्त खरीदा। तब शापर तो नहीं होते थे। आप फरमाते मैंने कपड़े में गोश्त लपेटा, मैं लेके जा रहा था। आप फरमाते एक चील ने झपट्टा मारा और गोश्त छीन के ले गए। वो हमारी तरह के लोग नहीं थे, अज के दौर का होंगे तो इन्होंने गाला कढ़न लग पैंदा। आगे मस्जिद सी, मैं मस्जिद चला गया, नवाफिल पढ़े, नमाज असर पढ़ी, मगरिब पढ़ के घर आया। तो जब घर आया ना तो बीवी ने सामने ला के ना रोटी और साथ गोश्त रखा। फरमाते मैं बड़ा आराम हुआ, मेरा गोश्त तो चील छीन के ले गई थी, इसने गोश्त कहाँ से पका लिया। कहते मैंने पूछा भल ये लोग के तू गोश्त क्यों पकाया। कहती है मैं सेन में खड़ी थी तो गोश्त की ना एक छोटी सी पोटली थी, वो दो चीलें आपस में लड़ रही थी तो गोश्त मेरे सेन में गिर गया, मैंने पका लिया। आप फरमाते हैं मैंने अल्लाह का शुक्र है, तमाम तारीफें उस जात के लिए हैं कि मैं तो उसे भूल जाता हूँ लेकिन वो मुझे कभी नहीं भूला। था तो सही है, नाम लो तो सही कभी है, पढ़ के तो देखो। वो बस बुजुर्गों के अपने अपने रंग है। तो मुझसे ना बड़ा प्यार था। मुर्शिद पाक की भी जब हम इस तरह की गलतियां हाईलाइट करते हैं ना तो फिर मुर्शिद पाक को गुस्सा आता है। कहते हैं मर जाना है, तेरे जैसे कई मर गए, तेरे जैसे कई मर गए, तू सड़, तू मर, तू अपने कमरे में मर जाना पाएगा, कीड़े कट के तू मर जाना अपने कमरे च बैठे। तू सड़, तू मर, इसने अपने कमरे में मर जाना है जी। सरकार सबने मरना है, मरने से किसको इनकार है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग दीन को कंट्रीब्यूट करके गए हैं और दीन की सही तालीमात बता के गए हैं वो आज भी जिंदा है। ये देख लें इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इनके जमाने में इनको इतनी दुनिया नहीं जानती थी, अल्लाह ने उनकी कंट्रीब्यूशन कबूल की है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को क्या पता बाबा क्या होता है, बाबे का एक वखरी जहां होता है। बुलाना कभी हमें भी, सरकार फिर बुला रहे हैं, आ जाए, अकेले आए, बॉडीगार्ड नीचे रुकेंगे। फिर तू भी बता बायजीद क्या होता है, मैं भी बताऊंगा बायजीद क्या होता है। मैंने तो बता दी जो बताना था, हाँ आपने क्या बताना है आगे में। फिर वो एंड पे जा कहते हैं उल्लू के पट्टे, ये भी उसमें उन्होंने कहा। अब इंजीनियर मिर्जा मोहम्मद अली को क्या पता बाबा होता क्या है। वो तो बख्शे फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा, तुझे क्या नजर आ गया उल्लू के पट्टे। तो बहरहाल कोई गुस्सा नहीं है, ठीक है, सूफिया का यही अखलाक होता है। पता चल गया दुनिया को, अंदर का अखलाक ये था, वो आपका निकल आया। सब कहानियां, इतनी कहानियां, और लोग साहब कहते हैं जी वो बुजुर्ग उधर थे तो है, उधर थे रूहानी तौर पे उनको वहां देखा गया। ये है बाबों ने जो आपको बताया। और सर सही मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम एक चौराहे से गुजरे तो बनु सलमा वहां खड़े थे। नबी इस्लाम ने पूछा तुम लोग यहाँ क्यों खड़े हो। उनका या रसूलल्लाह हम बड़ी दूर से अपने गांव से मस्जिद नबवी में आपके पीछे नमाज के लिए आते हैं तो थक जाते हैं, बड़ी मुश्किल से पहुंच पाते हैं, जमात पकड़ने में मुश्किल होती है, तो हमने इरादा किया है कि हम मदीना शरीफ शहर के अंदर ही शिफ्ट हो जाते हैं ताकि आसानी से आपके पीछे नमाज पढ़ लें। तो नबी इस्लाम ने फरमाया तुम जितने कदम चल के आते हो हर कदम के एवज तुम्हारे लिए नेकी लिखी जाती है। यार साहबे कराम क्या क्या लोग थे यार, कोई आर्गुमेंट ही नहीं किया। कहा यार रसूलल्लाह ठीक है उधर ही रहेंगे, किसी ने नहीं कहा यार रसूलल्लाह थक जाएंगे, ये नेकियों के लिए कितने हरीस। और किसी ने यह भी नहीं कहा कि हुजूर हमारे कदमों की खाक से जो खाक उड़ती है, हमारे घोड़े के कदमों के सुम से जो खाक उड़ती है, वो जब घोड़े के नथने में बैठे तो उसके बराबर भी कोई उम्मत का वली गौस कुतुब अब्दाल नहीं हो सकता। तो हमारे बाद तो बुजुर्गान दीन हवाओं में उड़ उड़ के मक्के और मदीने नमाजें पढ़ेंगे, तो यार रसूलल्लाह ठीक है हम शिफ्ट नहीं होते, हम उड़ के आ जाया करेंगे। उस जमाने में कोई नहीं उड़ता था, आज भी कोई नहीं उड़ सकता मेरे भाई, कहानी है सब। अगर किसी को ज़ौम है ना उड़ सकता है, तो सारे बुजुर्गान दीन इकट्ठा कहते हैं दुनिया औलिया अल्लाह से खाली नहीं है, एक वली लाओ ना सर, मीनार पाकिस्तान पे चढ़ाते हैं। लेकिन हमें तो यकीन है कि वो शहादत के रुतबे पे पहुंचेंगे। अंग्रेज का पैराशूट उसको बांध देंगे, वो छलांग लगाए, उड़ के बताए, और जब वैसे तो वो पहले ही तौबा कर लेगा, और अगर वो छलांग लगा ही दे शहीद होने के लिए तो मरने से पहले एक बटन दबाए, उसके बाद जमीन पे लैंड करते ही ना अनाउंसमेंट करे ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूं मुस्लिम इल्मी किताबी। सर फिर यही होना चाहिए ना, कहानियां कराई से तौबा भी करना, और फिर वो अपने मुरीदों को भी कहे कि मरने से पहले है मुरीदों कर लो इस पे गौर, मेरा खुदा और था और किताबों का खुदा और, अब मैं किताबों के खुदा को मानना शुरू हो गया हूं।
سر یہ چھوڑ دیں، جن کو اپنے بزرگوں پہ مان ہے نا، ان کے ساتھ آپ جہاز میں فلائٹ لیں، سارے مرید کٹھے ہوں، بڑے بڑے امیر مرید ہوتے ہیں نا، کاکپٹ سے صرف پائلٹ کو نکال کے نا پیچھے لیں اور کسی ولی اللہ کو بٹھا دیں کاکپٹ میں، وہ یہ جہاز لینڈ نہیں کرا سکتا، اڑنا تو بڑی دور کی بات ہے، اس دنیا میں نہیں لینڈ کرے گا، آخرت کی زندگی میں، لیکن فائدہ کوئی نہیں نا سر، لینڈ ہوئے گا انشاءاللہ، ظاہر ہے لینڈ تو انہیں کرنا ہے جو فیول موکڑا ہے، وہ لادہ بات ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ پھونک مار کے بغیر پیٹرول کے گاڑیاں چلاتے ہیں، لیکن جہاز نہیں اڑتا بغیر پیٹرول دے، سب کہانی اتنی کہانی ہے، اور لوگ وہ جی جناب نکاح ماری لوہے محفوظ پڑھ لیا، تھلے ویکھیا 7 زمینہ کراس، تیل بھی کراس، وہ سر ایڈون نے دریافت کیتا آ کے 200-250 سال پہلے پنسلوینیا چ، تو کیا کرتے رہے ہیں، تیل کیوں کراس، ہر بزرگ کو ہی تیل کراس ہو گیا سر، نہیں، دنیا بقدر ایفرٹ ہے، جو ایفرٹ پٹ کرے گا اسے رزلٹ ملے گا۔ یا سر میرا تو ہنس کے برا حال ہو گیا ہے، چیل نے کھانا پہلے ہی پہنچا دیا ہے، تو اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ یار بلال اصل میں کچھ سٹوریاں نا یہ اپنے پاس سے گھڑ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ جو بزرگ جو کہ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں انہوں نے بھی کوئی اپنی تعلیمات ایسی نہیں کہی ہوتی، ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود یہ اپنے پاس سے سٹوریاں گھڑ کے نا لوگوں کو دین بنا کے یہ پیش کرتے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے، صحیح بات ہے، یہ ہمارا اسلام بالکل بھی اس طرح کا نہیں ہے، اسلام جو ہے وہ بالکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل کر کے دکھایا اور اللہ تعالیٰ نے جو قرآن پاک میں فرمایا، اسلام وہ ہے۔ صحیح بات ہے۔ اور یاسر اس طرح کی کرامات آج کل کیوں نہیں ہو رہی، یہ کیا مسئلہ ہے؟ یار یہاں تو ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا انہوں نے، تو یا پھر وہ واقعی کہانیاں تھیں۔ صحیح بات ہے۔ اور یاسر ایک اور چیز بھی ہے نا کہ ہم دیکھیں اس طرح کی کہانیوں کے نا ہم عادی ہو چکے ہیں، بالکل، کیونکہ ہمیں سنائی ہی اتنی زیادہ گئی ہیں یار، ہوتی اتنی دلچسپ ہیں کہ سننے میں مزہ آتا ہے۔ یہ تو بات ٹھیک ہے، سننے میں مزہ آتا ہے، لیکن ہم اصل میں ان کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہم ایک بندے کا معیار اتنا یا ایک بندے کا رتبہ اتنا اونچا کر لیتے ہیں نا اپنے ذہنوں میں کہ یہ شبہ آنے لگ جاتا ہے کہ یاسر یہ تو کوئی کام بھی کر سکتا ہے، اگر یہ بندہ اڑ سکتا ہے تو اس کا مطلب یہ تو پھر کوئی کام بھی کر سکتا ہے۔ بالکل، اگر بلال اگر ایسا ہوتا نا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ پہ پتھر باندھ کے مزدوریاں نہ کرتے۔ صحیح بات، ٹھیک ہے، کتنی مشکل زندگی انہوں نے گزاری ہے، اور اس امت کے لیے دعائیں کی ہیں، رو رو کے دعائیں کی ہیں، ٹھیک ہے، تپتے صحرا کے اوپر دعائیں کی ہیں، ساری رات کھڑے ہو کے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پاؤں مبارک ہیں وہ سوج جاتے تھے، اور اللہ تعالیٰ اپنے فرشتے کو بھیجتا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو میرا پیغام دے کہ وہ اپنے آپ کے اوپر اتنی مشقت نہ کریں۔ تو مطلب یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ڈیمانڈ نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ وہ اتنی مشقت اٹھائیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے مشقت اٹھائی ہے، وہ تعلیم امت کے لیے ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے دین کے معاملے میں مشقت اٹھانی ہے، ٹھیک ہے، جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکلیں برداشت کی ہیں ہم نے بھی ویسے کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو سٹوریاں سنا کے کہتے تھے نا کہ پھونک ماری اور نقشہ چینج ہو گیا اور اس طرح ہو گیا اور اس طرح ہو گیا، یہ والا کوئی چکر نہیں، یہ کوئی چکر نہیں۔ سر جیسے دوسرا انجینئر صاحب نے کہا کہ جیسے وہ صحابہ کرام تھے وہ پیدل چل کے آتے تھے، ہاں بالکل۔ اب دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یا پھر جو سب سے امپورٹنٹ جو چیزیں ہیں نا یا جو شخصیات ہیں وہ صحابہ کرام ہی ہیں، بالکل، کیونکہ انہوں نے ان کے ساتھ لائف گزاری ہے۔ بالکل۔ اب وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تھک جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کے پاس تو کوئی ایسی کرامت نہیں تھی، اس کا مطلب ہے کہ اڑ کے آنے والی طاقت تو ان کے پاس بھی نہیں تھی، جی، اتنی بڑی شخصیات، ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ آپ اڑ کے آ جایا کرو۔ صحیح بات ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر اتنی بڑی شخصیات کے پاس یاسر پاورز نہیں تھیں تو پھر ان کے 400 سال بعد 500 سال بعد آنے والوں کے پاس کیسے آ سکتی ہے اتنی پاور؟ اچھا، اس کو تھوڑا سا اور آگے لے کے جاتے ہیں، اگر اس ٹائم لوگوں کے پاس اس طرح کی پاور تھی جس طرح اولیاء کرام کے بارے میں یہ کرامتیں سناتے ہیں، تو وہ آج کے دور میں بھی ہونی چاہیے کسی نہ کسی شیپ میں، جی جی۔ تو آج کے دور میں تو کبھی بھی اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی کہ ویورز جو دین ہے نا وہ قرآن پاک اور صحیح حدیث کے اندر اللہ تعالیٰ نے بالکل محفوظ کر دیا ہے، صحیح بات ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے کچھ بھی سیکھنا ہے قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث اس کو آپ مطالعہ کریں، اس پہ ریسرچ کریں اور اس کے بعد اس کے اوپر عمل کریں۔ صحیح بات ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ یہ کہانیاں ہوتی اتنی انٹرسٹنگ ہیں، اور جو بیان کرنے والے ہیں وہ ممبر رسول پہ بیٹھ کے داڑھیوں والے ہوتے ہیں، بارش ہوتے ہیں، ٹھیک ہے،
تو وہ ان کو دیکھ کے لوگ نا انسپائر ہوتے ہیں. صحیح وہ بات ہے. سمجھتے ہیں کہ یہ جو بیان کیا جا رہا ہے نا یہ بالکل عین دین ہے. ہاں رول ماڈل کے طور پہ وہ ہوتے ہیں نا. بالکل. تو اس لیے وہ اس کے اوپر عمل کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. صحیح بات ہے. تو خدا را جو ٹرو اسلام ہے اس کی پکچر پیش کریں, قرآن کا حوالہ دیں, ٹھیک ہے, حدیث کا حوالہ دیں, صحیح. تاکہ لوگوں کو عمل کرنے میں آسانی ہو. صحیح بات ہے جی. تو آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو ہدایت نصیب کرے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ تھی آج کی ویڈیو جی. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.